ما شاء الله. اوف بہت خوبصورت ہے بھائی سکندر بھائی یہ، ماشاء اللہ. ایک منٹ کھڑا رکھو سکندر بھائی، ماشاء اللہ بھائی کیا ہائٹ ہے، ماشاء اللہ سے اللہ کی شان. ابھی گندا ہو رہا ہے بھائی، بہت پیارا خوبصورت ہے. سکندر بھائی کون سی نسل ہے یہ؟ سبھی ہے ماشاء اللہ. اندازن کیا وزن ہوگا اس کا؟ 20 من. مجھے تو 20 من سے بھی اوپر لگ رہا ہے، ماشاء اللہ سے بہت بڑا ہے بھائی. ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے. کیا عمر کیا ہوگی اس کی سکندر بھائی؟ 4 سال ہوگی. اچھا ماشاء اللہ سے. آپ کے پاس یہ کتنے ٹائم سے؟ ابھی ایک ہفتہ لیو ہوا ہے لیے. اچھا تو ابھی یہ اور ہائٹ کرے گا یا ابھی اور پلے گا؟ ابھی وزن بھی پھر اور کرے گا. صحیح، تھوڑا سا سکندر بھائی آگے سے گھمائیں. ماشاء اللہ بھائی، خوبصورت پلس ہائٹ پلس وزن، نسل بھی ماشاء اللہ بہت پیاری ہے. دیکھیں بھائی ماشاء اللہ بہت زبردست، اور سیدھا بھی ہے ماشاء اللہ سے جانور، ابھی نہ کھیل بھی نہیں ہے. اور ٹھیک ہے، شکریہ سکندر بھائی. بھائی یہ دیکھیں آپ، یہ کھلائی پلائی اچھی ہوتی ہے تو پھر جانور بھی اچھا بنتا ہے. کھلائی پلائی کی ویڈیو آپ دیکھ چکے ہیں ماشاء اللہ سے، سارے جانور دیکھیں آپ، بہت تگڑے ہیں ماشاء اللہ سے.